بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کے ذکر سے بندے کے گناہ جڑتے ہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے پاس سے گزرے جس کے پتے خشک ہو چکے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر اپنی لاٹھی ماری تو پتے گر پڑے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الحمدللہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہنا بندے کے گناہ گرا دیتا ہے جیسے اس درخت کے پتے گر رہے ہیں. ماشاءاللہ. ترمذی شریف کی حدیث. سو ویورز، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں چاہیے بھی کہ الحمدللہ صبح سبحان اللہ ولا الہ الا اللہ اور واللہ اکبر کا ورد زیادہ سے زیادہ کیا کریں. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.